بسم الله الرحمن الرحيم. تمام احباب اپنے اپنے بیانات عالیہ سے آپ کو مستفید فرما رہے تھے. حضرات علماء کرام کا جمع غفیر ہے, میں کچھ کہنے کے قابل نہیں. البتہ ایک بات ضرور ہے, مسلک کے معاملے میں جب بھی آپ نے انگلی اٹھائی, علماء کو علم ہے, خاص طور پر مجددی صاحب کو, اپنے علاقے کی نمائندگی کرنے کے لیے میں سب سے پہلے حاضر ہوا. باتیں لمبی لمبی ہیں, اقبال کی ایک بات کرتا ہوں اور ختم کرتا ہوں. اقبال نے فرمایا ہے, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, نہ جا گھر کی پرواہ ہے, نہ بچوں کی پرواہ ہے, نہ مال کی پرواہ ہے. عجب چیز ہے لذت آشنائی, یہ آشنائی کی لذت جو رسول اللہ سے ملی ہے وہ سب سے بڑھ کر ہے. اور ایک جملہ اور, دو عالم سے کرتی ہے بیگانہ دل کو, عجب چیز ہے لذت آشنائی, دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا. پرائمری اسکول کا معاملہ ہو, ہائی اسکول کا معاملہ ہو, بچیوں کے کالج کا معاملہ ہو, مساجد کا معاملہ ہو, مدارس کا معاملہ ہو, مسلک کا معاملہ ہو, دو نیم ان کی ٹھوکر سے صحرا و دریا, سمٹ کر پہاڑ ان کی ہے.